भाई रास्ता छोड़ के छोटे वाले गेट से वापसी हुई है भाई आप लोग छोटे वाले गेट से वापसी हुई है भाई Thank you.
ساغر کی آرزو ہے مہمانا چاہیے بس ایک نگاہ مرشد میں خانا چاہیے سرکار کیا کورس ہے ایک مطلع دے رہا ہوں آپ لوگ باغور ہو کر سکتے ہیں تو عجب ہے منظر عجب ہے منظر یہ عشق تیرا عجب ہے منظر یہ عشق تیرا نرم کے پردے اٹھا رہا Thank you.
مولانا علي محمد بلست علي بو بل بو دو فاطمة اندرا زمین زمن تو روشن حسین سے چراغان اولیاء فقر عندي يا شكا مصابي يا
يا میرے مقدوم والا
کوئی سلیقہ نہ آرزو کا نہ بندگی میری بندگی مجھ کو درد ہے
خدا کی قسمت کہا تھا میں اس کرم کے قابل کہا تھا میں اس کرم کے قابل حضور کی بندہ پروری ہے کہا تھا میں اس کرم کے قابل رہے سلامت تمہاری نسبت میرا تو بس I'm going to go to the hospital.